दूसरा उसूल है एतदाल और इफरात तफरीत से इज्तिनाब करना। सबसे पहले आयत, उसका तर्जुमा, व आती, व आती, और दो, दल कुर्बा, रिश्तेदार को, हक कहू, उसका हक, वल मिस्कीन, और मिस्कीन को, वबन सबील, और मुसाफिर को, वला तुबद्दिर, और ना उड़ाओ, ना खर्च करो, अपना माल ब्रैकेट में लिखा है, तबदीरा बेजा उड़ाना। इन्नल मुबद्दिरीना, बेशक बेजा माल उड़ाने वाले, मुबद्दिरुन मुबद्दिराने, मुबद्दिरून मुबद्दिरीना, कानू कानू हैं, इखवान शयातीन, शैतानों के भाई, वकान शैताना, और है शैतान, ले रब्बिही, अपने रब का, कफूरा, न शुक्रा। सबसे पहला सीगा आती, ये कौन सा सीगा है? अमर का। इसकी रूफ़ असलिया क्या है? अलिफ ता या, और अलिफ की बाबे जगह फाल हमजा पे कह है। दें तो बेहतर है जी, हमजा जी, ता हमजा ता या, या। जी, ये और मुजर्रद से बाबे भी फाल आता है, पे है। अता यती, अता जी यती, इसका माना होता है आना, अता यती, अ, इसका माना है आना। और ये बाबे फाल से आता यूथ। युती, आता युती, यहाँ ये आता युती बाबे फाल से इस्तेमाल हुआ है। आता माजी, युती युतियाने, युतूना, तुती तुतियाने, तुतूना, ऊती नुती। अमर इससे बना आती, या आखिर से हज़फ हो गई, और दो हमजा शुरू में आने की वजह से उस पर माद हो गई, तो आती बन गया, क्योंकि आ एक हमजा बाबे फाल का है, एक हमजा इसका अपना है, आती। जल कुर्बा, ये मुजाफिल है, यानी रिश्तेदार को, कराबतदार को, जो तुम्हारी साथ कुर्बत रखता है। हक कहू, उसका हक। अब उसके हक से क्या मुराद है? अगर रिश्तेदार गरीब हो, जरूरतमंद हो, बस वक़्त कभी कभी इंसान ज़ाहिरी तौर पर तो गरीब नहीं होता, लेकिन कभी कारोबार में नुकसान होने की वजह से, कभी कंपनी की या मुख्तलिफ चीज़ों के दिवालिया होने की वजह से, कभी इंसान इस जगह में आ खड़ा होता है, या हकीकी माने में रिश्तेदारों को जरूरत है, तो आपके माल में उनका हक है। एक तो ज़कात वाजिब है, उसके अलावा भी आपकी जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने इस तरह के रिश्तेदारों की आप मदद करें। ये मदद करना, ये गोया कि एक तरह का हक है आप पर, यानी उनके हक और आपका फर्ज बन जाता है। अच्छा, और किसको है? वल मिस्कीना, आपके पास वाफर मिकदार में माल है, अल्लाह तबारक व तआला दिया है, वो आपका नहीं है, अता उस अल्लाह की हुई है। आखिर में अल्लाह तबारक व तआला अगली बल्कि आयत में आएगा कि ये अता दिए हुआ किसी के रिज्क को तंग कर देना, या किसी के रिज्क को कुशादा कर देना, ये उस रब के हाथ में है। तो अगर अल्लाह ने आपको अता किया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये आपका ही कमाल है, ये उसकी अता है। वल मिस्किन, और मिस्किन को, वबन सबील, और मुसाफिर को। इब्न कहते हैं बेटे को, सबील कहते हैं रास्ते को। तो मतलब है रास्ते का बेटा मुराद सफर करने वाला। और उसमें बसौकत ये है कि अगर एक आदमी अमीर भी अपने इलाके में और दूसरी जगह में मुसाफिर है, तो उसको ज़कात भी दी जाती है। लेकिन अगर वो ज़रूरतमंद है, तो फिर उस वक़्त आपके अमवाल में उनका हक है। और अपने इर्द-गिर्द देखें जो आपके पास है, बजाय इसके कि उसको हम सँभाल के रख दें, या किसी ऐसी जगह में या मज़ीद बढ़ाने के लिए करें, अगर ज़रूरतमंद हो तो उसको दे देना चाहिए। वला तुबद्दिर, ये वला तुबद्दिर कौन से बाब से है? ये है बाबे तफील, सलासी बिल्कुल मजीद ठीक है, का। बाबे तफील है, बद्दरा युबद्दिरु तब्दीरन। आगे मजदर इसका नहीं, लिखा भी हुआ है, ये सामने, बद्दरा मफूल। युबद्दिरु जी। ये ये मफूल मफूल मुतलक है। आज हमारा लेवल जी 3 में शायद सबक में मफूल मुतलक से ही ये मुतालिक है। जी। वला तुबद्दिर, और न उड़ाओ अपना माल, ला तुबद्दिर नहीं कमाना है, बद्दरा युबद्दिरु, बद्दिर ला तुबद्दिर, मुबद्दिरुन मुबद्दरुन। तो ये है वला तुबद्दिर, और ना उड़ाओ, ना खर्च करो, तबदीर, अपना माल भेजा जगह पर। इन्ना पढ़ चुके हैं, इन्ना
अन्ना, कान्ना, लाकिन्ना, लैता, लाअल्ला, 6 हरूफ। इन्नल मुबद्दिरीना, मुबद्दिरीना कौन सा सीगा और कौन से बाब से है? ये बाब तफील से ही वो है जमा फाइल, इसमें फाइल है। इसमें फाइल, जमा मुजक्कर इसमें फाइल और बाब तफील से है। मुबद्दिरुन, मुबद्दिरान, मुबद्दिरूना और यानून के साथ आ गया मुबद्दिरीना। कानू इख्वान शयातीन, कानू है इख्वान शयातीन, शयातीन के भाई, यानी बेजा माल उड़ाने वाले की शैतान के भाई हैं। एतदाल के अंदर खर्च कहाँ करना है वो जगह बता दी कि रिश्तेदार को दो, गरीब और मिस्कीन के दो, और अपने सबील दो, मुसाफिर लोग आपके पास है उनको दो। और हमारे अक्सर जो है मशाइख कहते हैं कि अगर बेहतरीन मिस्कीन और वब्न सबील दोनों का, बल्कि जो ज़कात के मसले में भी आ जाते हैं, वो अक्सर आउट स्टेशन के जो तलबा हैं जो हमारे पास कराची से बाहर के आते हैं और मदरसों में पढ़ रहे होते हैं, तो वो ऑलरेडी मुसाफिर भी हैं, अपने घर बार छोड़ के आए हैं और ज़रूरतमंद भी हैं। और उसके साथ साथ एक और जगह कुरान करीम में भी आता है कि उन लोगों पर अपना माल खर्च करो कि जिन्होंने किसी दीन के काम में लगाकर अपने आप को मैसूर कर दिया, कि अगर वो दीन का काम छोड़ते हैं, दुनिया की तरफ जाते हैं, तो फिर ये नहीं होगा, और अगर ये करते हैं तो फिर दुनिया उनके पास नहीं है। तो आपकी जिम्मेदारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उन पर खर्च करें। इसीलिए जब तक इस्लामी हुकूमत का वजूद था तो उलमा और तलबा के वज़ाइफ और यानी मदारिस का टोटली खर्चा जो है इस्लामी रियासत अदा करती थी। लेकिन हमारे मुल्क में तो इस्लामी रियासत तो हमने बनाई, लेकिन काश कि उसमें इस्लामी कवानीन का हम निफाज नहीं कर पाए और न कर सके हैं, और दिन ब दिन वो अपने मरकज से दूरी की तरफ जा रहे हैं। तो लिहाजा आज फिर साहिब इस्तिताद और मुखय्यर हजरात हैं, उन्हीं पर है ये मदारिस। और अगर आज की दुनिया में इस रियासत के अगर कबूल भी कर लिया जाए तो उनकी शराइत इतनी कड़ी हैं कि वो फिर आलिम तो बन जाएगा, फिर वो आपको दीन नहीं बताएगा, बल्कि जो गवर्नमेंट बताती है वो ही बता सकेगा। तो लिहाजा इसलिए इन लोगों का आपके ऊपर हक है कि आप इन पर खर्च करें। इन्नल मुबद्दिरीन, और बेशक बेजा माल का कानू वकान शैतान लिरब्बिही, क्योंकि बेजा माल कौन उड़ाता है? जो उड़ाते हैं वो शैतान के भाई हैं। शैतान के भाई इसलिए कहा कि जितनी भी ऐसे रास्ते हैं जहाँ खर्च किया जाता है, डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। आजकल अपने इर्द गिर्द माहौल में देखते हैं जहाँ जो है गलत जगहों पे माल को उड़ा लिया जाता है, तो वो शैतान के ही डेरे होते हैं, वही उसके हुजरे होते हैं, वही उसके घर होते हैं, और जो उधर जाते बैठते उठते और खर्च करते हैं वो उसके भाई है। वकान शैतान, शैतान ले रब्बी, अपने रब का कफूरा निहायत ना शुक्रा था। लिहाजा इंसान तू मत जा शैतान की मजालिस में, उससे दूर ला। कैसे ना शुक्रा था? अल्लाह पाक ने इसको सब कुछ दिया, इसको मकाम मर्तबा दिया, इसको फरिश्तों के साथ जो है ऊपर आसमानों तक रिसाई दी, और इसको कहा कि देखो मैंने आदम अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाया, सजदा कर ले, नाफरमानी कर बैठा, और इतनी इनामात जो की थे उसकी नाशुक्री कर बैठा था। इंसान तू भी ऐसा मत करना, ऐसा मत करना कि देख तेरे ऊपर अल्लाह के कितने इनामात हैं, तुझे बिन मांगे वजूद दिया, हयात दी। मैंने और आपने अल्लाह से डिमांड नहीं की थी, अल्लाह ने बिन मांगे मुझे और आपको वजूद और हयात दे दी। अल्लाह पाक मुझे और आपको पैदा ना करते, अगर या किसी और मखलूक में से किसी चीज का पुर्जा बना देते, लेकिन वो अल्लाह कादिर था। लेकिन अल्लाह ने मुझे और आपको तमाम मखलूकात में से अफजल अशरफुल मखलूकात बनाकर भेजा, ये उसका एहसान है, उसका एहसान है। फिर बिन मांगे हमें मुसलमानों के घरों में पैदा कर दिया और दीन की तरफ किसी न किसी तरीके से रुझान कर दिया। अब भी अगर नहीं आएंगे दीन की तरफ तो न, ये एतदाल से हट जाना है। लिहाजा अब क्या करना है कि कैरेक्टर बिल्डिंग, ये है बिल्डिंग आपकी हमारी किरदार साजी, ये है कि हमें एक अपने इर्द गिर्द वालों पर खर्च करना है। इससे क्या होगा? हमारे अंदर से बुखल
اور اس طرح کی اندر کی جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ ختم ہوگی، دوسروں کی ہیلپ کرنے کی عادت جو اچھی چیز ہے وہ پیدا ہوگی، دوسروں کے ساتھ رحم والا معاملہ پیدا ہوگا۔ تو رحم پیدا ہونے کے لیے، مہربانی پیدا ہونے کے لیے دوسروں کے ساتھ تعاون کرنا یہ ضروری ہے، اور غلط جگہوں پہ نہ جانا، نہ خرچ کرنا یہ ضروری ہے۔ وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ وَإِمَّا، اور اگر تُعْرِضَنَّ، یہ کون سا باب ہے اور کون سا صیغہ ہے؟ اگر یہ آپ یہ بتا دیں تو آپ کو 10 نمبر ملیں گے، ایک سوال کے یہ برابر پورے۔ باب فعل سے ہے، آرزا یورزو ارازن سے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ کے 10 نمبر پکے ہو گئے، یعنی 5 الفاظ بتانے کے بعد 5 نمبر ملتے ہیں، آپ کو ایک نمبر پہ مل گئے 10 نمبر۔ تو یہ ہو گیا بالکل ٹھیک ہے۔ اعرض یورد اعراضا، منہ پھیرنا، اعراض کرنا، تو یہ باب فعل سے۔ تعرضن، ذات پر جو زبر ہے یہ نون خفیفہ کی وجہ سے، نون سکیلہ کی وجہ سے لیول 3 میں ہم نے پڑھا ہے، اور جنہوں نے نہیں پڑھا وہ پڑھ لیں گے۔ اور اگر اما تعرضن، اگر تمہیں منہ پھیرنا پڑے، عنہم، کن سے؟ ان سے، کن کے؟ ان رشتہ داروں سے، ابتغاء رحمت، رحمت تلاش کرتے ہوئے، کس کی؟ من رب کا، آپ کے رب کی، ترجو، ترجو، جس کی تو ارجا، رجا یرجو، جس کی تم امید رکھتے ہو، ہاں اس سے، فقل، پس تو کہو، لہم، ان سے، قولا، بات، میسورا، نرم، نرم بات کو۔ وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ، اگر ضرور پڑے گی کہ آپ کو رشتہ داروں سے منہ موڑنا، وہ دین پہ عمل نہیں کر رہے اور بہت سی چیزوں میں نہیں کر رہے، تو آپ عمل کر رہے ہیں، نخلہ و نترکو، تو اللہ کی رضا اور رحمت تلاش کرنے کے لیے اگر تم نے اللہ کی رضا کے لیے ان سے منہ پھیر دیا کہ وہ غلط کام یا ایسی جگہوں میں، تو کوئی نہیں، لیکن اور تم امید رکھتے ہو کہ اس طرح کرنے سے اللہ تم سے جو ہے تم پر رحمت کرے گا، لیکن یہ کہ ان سے علادہ ہو جاؤ، لیکن جھگڑا نہیں کرو۔ فقل، پس کہو، لہم، ان کو، قولا میسورا، نرم کلام۔ اب آ گیا ترجوہا، ابتغاء، ابتغاء یہ مصدر ہے، 8 ابواب جو ہم نے پڑھے ان میں سے کون سے باب کا مصدر ہے؟ یہ باب افتعال، بالکل ٹھیک بغا، ہے، باب افتعال، ابتغا یبتغی ابتغاء، ابتغاء۔ یبتغی، ابتغان، ابتغاء، ابتغایا، ابتغوا، ابتغیتا، ابتغیتما، ابتغیتم، اور یبتغی، یبتغیان، یبتغون، تبتغی، تبتغیان، تبتغون، ابتغی، نبتغی، ہم نے اس کی جگہ پڑھا تھا یہتدی، یبتغی، ابتغان، اہتداء، یہ برابر ہے، ابتغاء اور اہتداء، یبتغی اور یہتدی بالکل سیم ہے دونوں لفظ۔ ترجو یہ کون سا ہے؟ کون سے باب سے ہے؟ رجا یرجو، باب نصرہ سے۔ نصر ینصر، رجا یرجو، دعا یدو کی طرف سے، رجا، رجایا، رجا، رجوا، رجو، رجوتا، رجوتما، رجوتم، رجوتو، رجونا، اور مضارع یرجو، یرجوان، یرجونا، ترجو، ترجوان، ترجونا، ارجو، نرجو، ترجو۔ و اما، اس کی وجہ سے، اما کی وجہ سے اس سے نون گر گیا، اصل تھا ترجونا، تم امید رکھتے ہو، جمع مذکر کا صیغہ تھا، ہاں اس کے۔ فقل، کالا یقولو سے، کالا یقولو اجوف ہے، پڑھ چکے ہیں، کل امر کا صیغہ ہے، کالا یقولو، کالا یقولو، کل، لا تقل، قائل، مقول، لہم، ان کو، قولا، یہ مصدر ہے کل کا، میں سورہ، یہ کون سا صیغہ ہے میں سورہ؟ یسرا یسرو، ضربا بالکل، سے، یسرا، مثال یا بالکل ٹھیک ہے، یسر، یسرا، یسرا، یسر، یسرو، نصر ینصرو، کرم یکرمو۔ میں سورہ اس مفعول کا صیغہ ہے، میں سورہ، آسانی سے، نرمی سے، یسر سے، آسانی سے بات کرنا، ولا تجعل، اور مت نہ رکھ، یدا کا، اپنے ہاتھ کو، مغلولتن، بندہ ہوا، مغلولتن کون سا صیغہ ہے؟ یہ بھی مفعول ہے، اس میں مفعول کون سے؟ مجرد مؤنث، سے، مزید سے؟ مجرد سے۔ مجرد سے، اور اس کو کیا شمار کریں گے ہم؟ مجرد میں صحیح شمار کریں گے، معمول شمار کریں گے،
اجوف شمار کریں گے، ناقص کریں گے، کیا کہیں گے؟ صحیح ہے، غلط، یا دوسرے میں سے کوئی ہے؟ مخلولتن، اس کے حروف اصلیہ ہیں مخلولتن، غین واو لام، اجوف واوی. نہیں جی، غین لام لام، غلہ یا غلو، مرہ یا مرو کی طرح، ممرورتن مغلولتن، لام 2 مرتبہ آ چکی ہے، غین لام لام، اور اسم مفعول ہے، غلہ یا غلو، مرہ یا خرہ یا خیرو کی طرح ہے. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا. الا جی عنق کا اپنی گردن سے، ولا تبسط بسط یبسط، لا تبسط بسط یبسط ابسط، لا تبسط باسط مبسوط، اور ما بسط لا یبسط لم یبسط لن یبسط، ولا تبسط نہیں کسی کا، لا تبسط مت کھول، نہ کھول، ہاں اس کو، کل البست پورا پورا کھولنا، اسے سارے پیسے نکال کے ایسے کسی کو دے دیے، فتح قعودہ پھر تم بیٹھ جاؤ گے، ملومن قابل ملامت، محصورہ اور کلاش ہو کر کے. کلاش ہو کر کے مطلب یعنی فقیر ہو کر کے، اب ہاتھ کوئی نہیں، اب بن رہا ہے وہی، ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. تو قرآن کہتا ہے اعتدال میں رہو، نہ تو ٹوٹل مال خرچ کر دو، اور کیپٹل کو بھی جو پروفٹ کے ساتھ اس کو بھی خرچ کر دو، یا پھر جو ہے اپنے ہاتھ کو گردن کے ساتھ باندھ دو، یعنی جیب میں ڈالو ہی نہیں، کہ خرچ کرنے کے لیے ڈالو، جمع کرنے کے لیے ڈالو لیکن خرچ کرنے کے لیے ڈالو، گردن کے ساتھ ایسے باندھ دو. الا ولا تبسط کل فتح قعود معلوم محصورہ، تو دونوں کرنی نہیں ہے، نہ تو بالکل سارا خرچ کرو، نہ بالکل ہی خرچ نہ کرو، درمیان میں رہو. ان ربا کا، اچھا پھر کہانی کہ یہ رزق اگر روک کے نہ رکھے تو اپنے پاس نہیں رکھے، کہا ان ربا کا، بے شک آپ کا رب، یبسط الرزق، کشادہ کر دیتا ہے رزق لمن یشاء، جس کے لیے چاہتا ہے، وہ یقدر، اور تنگ کر دیتا ہے، یبسط حضور چکا ہے، شاء یشاء، اس کے حروف اصلیہ کیا ہوں گے؟ شین ہوں یا اور حمزہ، بالکل شین یا ٹھیک ہے، حمزہ. شین یا حمزہ، یعنی حقیقت میں یہ اجوف یائی ہے، جی لیکن اس کا باب جو ہے شاء یشاء، یہ ہے سمع یسمع، اور بعض نے کہا کہ نہیں، یہ فتح یفتح کو وزن ہے، اس لیے شاء، شین یا یس. کو شاء، شایا یا سے، شایا آ سے، اور یش یا او سے، یا شاء بن گیا، یا الف سے بدل گئی، یشاء جس کے چل وہ یقدر، تنگ کر دیتا، انہو بے شک وہ کان ہے بے عباد، یہ اپنے بندوں کو خبیر بصیرہ، بخبر اور خبر دیکھنے والا، خوب دیکھنے والا. تیسرا اصول ہے کہ ناحق خون بہانا اور فحاشی سے بچنا ہے، کسی کا ناحق خون کرنے سے اور فحاشی اور اوریانی سے بچنا ہے. یہ دوسرا، یہ بلڈنگ یعنی کریکٹر بلڈنگ ہے کہ کردار سازی کیسے ہوگی. پہلا اصول، دوسرا اصول، ان اصولوں میں بہت سے چھوٹے چھوٹے اصول ہیں، لیکن اب بڑا اصول آ گیا کہ ناحق خون نہیں بہانا اور فحاشی سے بچنا ہے. یہ تیسرا اصول آ گیا. ولا تقتلوا، لا تقتل، لا تقتلا، لا تقتلوا، اور نہ قتل کرو، اولادکم، کیا مانا ہوگا؟ اپنی اولاد کو، مضاف خشیت مضاف، املاک، کس وجہ سے؟ مفلسی کے ڈر سے. مفلسی کے ڈر سے، خشیہ مانا ڈرنا، اور املاک مانا مفلسی، خشیت املاک مفلسی کے ڈر سے. نحنو، نحنو ہم، ہم سب، نرزقو ہم رزق دیتے ہیں ہم ان کو، ان کو، ان سب کو، وإیاکم، اور تم کو بھی. اور تم کو بھی، یاکم آگے نہیں، ضمیر، دو ضمیر آگے، نرزقو ہم رزق دیتے ہیں، ہم ان کو، وإیاکم اور آپ کو بھی. ان قتلہم، ان قتلہم کیا معنی کریں گے؟ انا تو بے شک، قتلہم قتل کرنا ان سب کو، قتلہ مصدر ہے، قتل کرنا ان سب کو. ہاں، یہ قتل لفظ ہوتا ہے، ہم اکثر اس کو قتل پڑھ لیتے ہیں، اردو میں بھی یہ لفظ قتل ہے، حکم کی طرح. ان قتل، بے شک ان کو قتل کرنا، کان ہے خطن کبیر، بڑی، خط ان
غلطی کبیرن بڑی، ولا تقربو، اگلی بات کیا کی؟ ایک قتل نہیں کرنا، کس کو نہیں کرنا؟ بڑی زبردست کی چیز، ولا تقتلوا اولادکم، کیسے اولاد کو قتل کرتے ہیں؟ اس کو آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں، کیونکہ ہر وقت آپ ارد گرد ادھر ادھر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ پرانے زمانے میں قتل کرنے کا طریقہ اور تھا، وہاں ان بیچاروں کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں تھا، تو اس لیے جب بچی پیدا ہو جاتی تو اس کے بعد اس کو قتل کر دیتے ہیں کہ اس کا بوجھ ہمارے اوپر بڑھ جائے گا۔ اس کے بعد علادہ ماڈرن اور جدید اور ہونے لگا، تو قتل کی بھی واردات جدید اور ماڈرن ہونے لگی۔ الحفیظ و الامان، باقی سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے کہ بچے دو ہی اچھے، چھوٹا گھر، ایسے کوئی مختلف قسم کے سلوگن بنائے گئے ہیں، آسان گھرانہ یا آسان زندگی اس طرح کے، اور اس کا یہ ہے کہ ایک یا دو پہ کہتے ہیں کہ بریک لگا دیں، اولاد مزید نہیں چاہیے، اور اس کی وجہ بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس ہمارے ملک میں یا ہماری دنیا میں اتنے وسائل نہیں کہ لوگوں کو پورا کر سکیں۔ جب اس ذات کریم کی کہ جب تھوڑے سے لوگ تھے تو اللہ نے اسباب بھی تھوڑے رکھے تھے، اب بڑھتے جا رہے ہیں تو اللہ ان کا رزق بھی اس طرح زمین سے نکالتے رہ جا رہے ہیں۔ پہلے کچھ زمین میں نہیں تھا، اب ہر کچھ زمین سے نکل رہا ہے اور بھی نکلے گا، تو ان کو قتل نہ کرے، ان کو قتل کرنا خطا کبیرہ ہے۔ اسی لیے بغیر وجہ کے بچوں کی روک تھام یہ بھی مناسب نہیں ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسی عورت سے شادی کرے جس سے اولاد زیادہ ہو، اور پھر یہ بچے دو ہی اچھے، یہ والا سلوگن اور یہ کال پھر ادھر آ کے رد ہو جاتا ہے۔ کانسیپٹ اسلام کا یہ نہیں ہے جو آج کل یہ لے کے آتے ہیں۔ ولا تقربو، اور قریب نہ جاؤ، لا تقرب لا تقربا لا تقربو، اور نہ قریب جاؤ، الزنا، زنا کے، انہو، بے شک وہ، کانا ہے، فاحشتن، بے حیائی، وساء سبیلا۔ یہ دوسرا ہے کہ ایک تو قتل نہیں کرنا اولاد کو، اس کے بعد فوراً بتایا کہ قتل کرنے کے ایک اور راستہ بھی ہے، زنا کر لیتے ہیں اور حرام کی اولاد یعنی ناجائز حمل ٹھہر جاتا ہے، پھر جو ہے قتل کرنے کا تھا، تو خشیت املاک ایک وجہ تھی، دوسری ریزن یہ بھی ہے، انہو کان فاحشتن، بے شک یہ وسا سبیل، اور بے راہ روی کا راستہ ہے۔ ولا تقتلوا نفسا، ولا تقتلوا، اور نہ قتل کرو، لا تقتل لا تقتلا لا تقتلوا، اور نہ قتل کرو النفس، اس جان کو، اللہ تھی وہ کہ حرم اللہ، کہ حرمت عطا کی اس کو اللہ نے، الا بالحق، مگر یہ کہ حق کے ساتھ، ہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو خون مباح کر دیا تو پھر قتل کر سکتے ہیں۔ وَمَن قُتِلَ مظلومن، آگے ایک بات کہہ دے کہ جو شخص قتل کر دیا گیا مظلومانہ طور پر، قُتِلَ ماضی مجہول کا صیغہ ہے، مظلومن اسم مفعول کا صیغہ، حرم یحرم تحریما یہ باب تفعیل ہے، اس کی مثال پہلے گزر چکے، فاحشتن اسم فاعل کا صیغہ، ولا تقتلوا نہیں ہے، ومن قتل مجہول، اور جس کو قتل جو قتل ہو جائے یا جس کو قتل کیا جائے مظلومن مظلومہ طور پر، فقط جعلنا لولی، تو یقیناً ہم نے بنایا دیا اس کے ولی کے لیے سلطان اختیار، کس چیز کا اختیار؟ چاہے تو معاف کر دے، چاہے تو بدلے میں لے لے۔ جیسے کہ ابھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ سعودیہ کے اندر ایک لڑکے کو پھانسی کی سزا دی گئی، پوری دنیا یہ چاہتی تھی، اس کے والدین نے اس کے جو مقتول تھا، اس کے جو سرپرست تھے، ان سے ہر طرح کی معافی مانگی، لیکن انہوں نے معافی نہیں دی، اور پوری دنیا دعا کرتی رہی اس کے لیے کہ اللہ کرے کہ اس کے والدین معاف کر دیں اور ہو جائے، کیونکہ انہوں نے طریقہ اختیار معافی کا ایسا مانگا تھا کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، لیکن ولیوں نے معاف نہیں کیا، عدالت نے اپنا قول برقرار رکھا، اور ہمارے عدالت وہ تو اشاروں پہ چل پڑتی ہے۔ فلا یسرف، چنانچہ وہ تجاوز نہ کرے، اسرفا یسرف اسرافن، کون سے باب سے ہے یہ؟ باب فعل، ثلاثی باب مزید افعال کا۔ سے، فلا یسرف، پس چنانچہ وہ تجاوز نہ کرے، فی القتل، بدلے کے قتل میں، انہو کانا منصورہ، کے بے شک وہ ہے مدد کیا ہوا، بے شک وہ اس کی مدد کی گئی ہے۔ تو انشاءاللہ آگے اگلی آیات کو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے، اس کا بہتر انداز سے آپ بھی ایک دفعہ مطالعہ کر کے آئیے گا تاکہ ہم جلد سے جلد اس کو مکمل کر سکیں۔
سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک.